बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना वीलॉग शुरू करने से पहले एक मुहतरम और प्यारे व्यूअर को वजाहत दे दूं कि जब मैं हिंद या हिंदा का नाम इस्तेमाल करता हूं तो वो इस्लाम से पहले वाली हिंद या हिंद होती है, लेकिन आपने मना किया है तो इंशाअल्लाह आइंदा जो है मैं वो ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा। बहरहाल मेरा मतलब जो है वो इस्लाम से पहले वाली हिंद होती थी जो हज़रत हमज़ा के साथ जिसने सलूक किया था। ये वजाहत हो गई। अब इमरान खान और जनरल फैज़ हमीद को लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड DGISI उनको सजाए मौत देने की बात हुई है और एक हुकूमती टाउट ने की है। ये क्या किस्सा है और इसके पीछे असल स्टोरी क्या है वो आपको बताऊंगा। उसके बाद खान के हामियों को पकड़ो, 3 महीने बेफिक्र हो जाओ और उनके लिए मंगोल बन जाओ, तातारी बन जाओ, इजाज़त है कानूनी तौर पे। और एक गेम चेंजर मुलाकात हुई है इस्लामाबाद में, वेरी इंपॉर्टेंट। कोर्ट रिपोर्टर इसको बहुत इंपॉर्टेंट करार दे रहे हैं। किसकी हुई है ये भी आपको बताता हूँ तफसीलात। और उसके बाद इंडिया 34 और पाकिस्तान 29। ये क्या चक्कर है? इंडिया और पाकिस्तान का फ़र्क देख लें, कितना बड़ा मुल्क है, इंडिया की कितनी रियासतें हैं और इसके अलावा कितनी आबादी है, कितने केसेस होंगे, तो ये आप देख लें। और हुकूमत एक ही सूरत में बच सकती है। मैं आपको बार बार जो है वो कह चुका हूँ कि हुकूमत के बचने की अब सिर्फ एक सूरत है और वो सूरत ये है कि अमरीकी इलेक्शन में जो मंगल को हो रहे हैं उसमें जो डेमोक्रेट्स हैं कमला हैरिस वो जीत जाएं, यानी जो बाइडन फिर जीत जाए और डोनाल्ड ट्रंप को शिकस्त हो जाए। एक्चुअली इनका जो है ना डॉक्ट्राइन वो अलग-अलग है। पहले किसी दौर में रिपब्लिकन्स जंग को पसंद करते थे और डेमोक्रेट्स टेबल को पसंद करते थे, लेकिन फिर कुछ अर्से बाद इनका डॉक्ट्राइन चेंज हो गया। अब डोनाल्ड ट्रंप अमन की बात करते हैं और डेमोक्रेट्स या जो बाइडन ये इजराइल को भी शह देते हैं और असला भी धड़ाधड़ बेचते हैं। तो ये इनमें फ़र्क आ गया है। ये यानी डेमोक्रेट्स ने बहुत ज़्यादा मुदाखलत की है दूसरी दुनिया में, रजीम चेंज ऑपरेशन कह लें। डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अमेरिका को खुशहाल और सीधा करने का डॉक्ट्राइन रखते हैं। तो अगर कमला हैरिस जीत जाती हैं तो ये जो हम पे नहूसत मुसल्लत है ना ये कंटिन्यू करेगी। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के जीतने के बाद वो बहुत ज़्यादा दबाव आएगा पाकिस्तान पे, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट पे और सियासतदानों पे, हुकूमत पे। और ये बात पहले व्लॉग में दोहराने की ज़रूरत नहीं है कि वो बिला शिरकत गैर और बिला तफरीक सबका पापा जानी है। कोई पाकिस्तान में कितना बड़ा खड़पैंच है, कोई पाकिस्तान में कितना बड़ा ताकतवर है, वो वाशिंगटन के सामने जो है वो उसकी कोई औकात नहीं है। वाशिंगटन वहाँ से, यानी आप देखें ना, वो 20वें ग्रेड का अफसर होगा ना डोनाल्ड डू, या 22वें ग्रेड का अफसर होगा, वो मिनिस्टर भी नहीं है। उसके साइफर ने क्या किया पाकिस्तान में? चंगी भली चलती हुई हुकूमत, चंगी भली जो है ना चलती हुई मीशत सारा वाड़ दिया। 6 पॉइंट पे ग्रोथ चली गई थी, कोरोना का साल भी था उसमें। और उसने एक खत लिखा कि नतायज भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। और नतायज किसको कहा था? आपको पता है, एस्टेब्लिशमेंट को। यानी इमरान को कहते तो इमरान को लिखते, शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारिजा थे उसको लिखते, लेकिन उन्होंने वहाँ सफ़ीर को तलब किया और बाजवा के नाम पैगाम भेजा। बाजवा को सब्ज रंग के बिल्कुल पानी की तरह पेचश लग गए, क्योंकि यहीं पे शेर हैं खाली, बस फिर आपके सामने है। तो एक सूरत है इन मनहूसों के रहने की और वो ये है कि कमला हैरिस जीत जाएं और ट्रंप हार जाए। इसलिए पाकिस्तानी कम्युनिटी ने वो ट्रंप की फैमिली से मुलाकात भी की है, लारा ट्रंप जो बहू है ट्रंप की, और उनसे मुलाकात भी की है। और 90% जो पाकिस्तानी है अमेरिका में वो डोनाल्ड ट्रंप की हमायत का ऐलान कर चुके हैं, इसलिए कि पाकिस्तान के बारे में जो गंद डेमोक्रेट्स ने मचाया, जो गंद बाइडन ने डाला, उसको ट्रंप जो है वो साफ करेंगे। इस वक्त दोनों के जो माइंड सेट हैं वो बहुत मुख्तलिफ हैं। तो ये सिर्फ एक सूरत है कि ये हुकूमत बरकरार रहे। दूसरी सूरत ये है कि PTI 4 लाख बंदा निकाल ले और 4 लाख बंदा कसूर में नहीं, DG खान में नहीं, D चौक में आ जाए। D चौक में 4 लाख बंदा आ जाए तो बस
बस होगी, सबकी बस होगी। ये दो सूरतें हैं। लेकिन जिस तरह अलीमा खान ने कहा हमें उधर देखना ही नहीं चाहिए, सलमान अकरम राजा प्रोग्राम बना रहे हैं एहतजाज का, वो कहते हैं इस दफा वेल ऑर्गेनाइज्ड प्रोग्राम होगा। अलीमा खान ने कहा है ना कि ट्रंप हमारा अब्बा लगता है, बात तो ठीक है, ट्रंप हमारा अब्बा है, हमने अपने मसले खुद हल करने हैं। तो खान के जो चाहने वाले हैं तो वो खुद कुर्बानी दें, बाहर निकलें, 4 लाख इकट्ठे हों, डी चौक में जाएं, और मैं आपको लिख के देता हूँ कि सारी शराइत आपकी मान ली जाएंगी। अच्छा, उसके बाद है जी गेम चेंजर मुलाकात। ये कौन सी हुई है? चीफ जस्टिस याया आफरीदी से उन 6 जजों ने मुलाकात की है जिन 6 जजों ने खत लिखा था। खत किसके बारे में था? खत ये था कि हमें मर्जी के फैसले नहीं करने दिए जा रहे, हमारे काम में मुदाखलत हो रही है, हमें जो है ना वो लिखे लिखाए फैसले मिलते हैं, हमारे रिश्तेदारों को अगवा किया गया है, हमारे बेडरूम्स में कैमरे लगाए गए हैं, हमारी फ़ोन टेप हो रहे हैं, और हम पे दबाव है कि इस केस का फैसला ये करें, इस केस का फैसला ये करें, और मुदाखलत हद से ज़्यादा बढ़ गई है, हद से ज़्यादा। ये खत लिखा 6 जजों ने कादी फायदीसा को। लेकिन कादी फायदीसा खुद किसका पालतू था, पपी था, वो आपको पता है। कादी फायदीसा ने लिफ्ट ही नहीं कराई। कादी फायदीसा ने क्या किया? कादी फायदीसा ने वो मामला शहबाज शरीफ के हवाले कर दिया मुलाकात करके। अब जो करने वाले थे, अब शहबाज शरीफ की क्या औकात है? यानी शहबाज शरीफ को लाया कौन है? शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाया किसने? ये डिग्गी में छुप कर जाने वाला शख्स, इसकी क्या औकात है? ये इसके पास इतने इख्तियारात हैं? इसको इख्तियारात देने थे तो फिर फॉर्म 47 देना था, ये खुद जीत के आता। तो बहरहाल कादी फायदीसा ने उस पर चौधरी शुजात वाली मिट्टी डालो, मिट्टी पाव वाला प्रोग्राम रखा। लेकिन आज बड़ी अहम मुलाकात हुई है याया आफरीदी से। अब ये याया आफरीदी का भी इम्तिहान है। मैंने पहले कहा किसी की हिमायत न करें, किसी पार्टी की कोई एजेंडा ना हो, बस जो आइन कहता है, जो कानून कहता है। हाँ, आइन और कानून के मुताबिक फैसला करते हुए अगर आसमान गिरता है तो गिरने दें, अगर ज़मीन फटती है तो फटने दें। जो आइन में लिखा है, जो कानून में लिखा है, उसके मुताबिक फैसला करें। बहरहाल इस मुलाकात को इस्लामाबाद के हलकों में और जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं कि आइंदा चंद दिनों में इसके भी नतायज आना शुरू होंगे कि चीफ जस्टिस याया आफरीदी ने क्या कहा है। उसके बाद इंडिया, मैंने जिक्र किया 34। ये क्या है? इंडिया में जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है ना, उसमें 34 जजेस हैं। इंडिया कितना बड़ा है और इंडिया के पास कितने वसाइल हैं, इंडिया की कितनी रियासतें हैं, इंडिया की कितनी आबादी है, सारा आपको पता है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि तकरीबन 700 अरब डॉलर से ज़्यादा हैं उसके रिज़र्व्स। 700 अरब डॉलर से ज़्यादा उसके रिज़र्व्स हैं। वो ना अमेरिका से दबता है, ना वो रशिया से दबता है। उसकी बात जो क्लैश है वो चाइना के साथ है। वो रूस से भी ताल्लुकात रखता है, अमेरिका से भी रखता है, धड़ल्ले के साथ। हमारी गैस पाइपलाइन वो सारी मुकम्मल हो गई है, लेकिन हम नहीं ले सकते ईरान से पापा जानी, इंडिया प्रोवाइड नहीं करता। उसकी सुप्रीम कोर्ट में 34 जजेस हैं, 34 जजेस। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट होती है, वो कोई बच्चों का खेल नहीं है कि जो मेरी तरफ बंदा मुंह उठाए और सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाए। इन्होंने आज क्या किया है? इन्होंने आज पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जो तादाद है उसको जो है 29 कर दिया है। क्यों 29 कर दिया है? जस्टिस याया आफरीदी की अक्सरियत तोड़ने के लिए, मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब और अतर मिनल्ला का मुकाबला करने के लिए, अपने जज इंजेक्ट करने के लिए। ज़रा एजेंडा देखें। यानी ज़्यादा जो अफसोस होता है ना वो सहूलतकारों पे होता है, वो इनको लाने वालों पे होता है। ये तरजीहात हैं। और ये मंजूरी किसने दी है? फारूक एच नायक ने। यानी वो जिस तरह लाहौर के एक मखसूस बाज़ार में एक बंदा मफरल डाल के मुंह में बीड़ी डाल के वो फिर रहा होता है मगरिब के बाद, ये फारूक एच नायक वही है। ये बंदा पैदा हुआ है ना, इसका एक ही काम है, जरदारी के केस लड़ना, बेनज़ीर के केस लड़ना, पीपल्स पार्टी के, और फिर ख्वाजा आसिफ का पत्नी साला है या हम जुल्फ है या समदी है, कोई बला है, ख्वाजा आसिफ आप तल्लुक देख लें दोनों तरफ से। तो बहरहाल जी इंडिया में अब एक जज, मैंने आपको बताया था कि एक जज जो है ना वो मंथली सारा कुछ मिला के वो 50 लाख से ज़्यादा का पड़ता है। 50 लाख से करता क्या है वो आपके सामने है। टोटल 60,000 मुकदमात हैं। 60,000 मुकदमात के लिए 29 जज।
اپنے مقاصد پورے کرنے کے لیے، عدلیہ کو ربڑ سٹیمپ بنانے کے لیے یہ ترقی کر رہا ہے پاکستان کہ جی آپ 29 جج ہوں گے تو یا افریدی کو یا منصور علی شاہ گروپ کو اکثریت نہیں ہوگی اور جج بنائیں گے یہی، اور یہ جج کون سے بنائیں گے یہ مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں۔ یہ تماشا لگا ہوا ہے اس ملک میں، یہ تماشا، اس ملک نے ترقی کرنی ہے۔ بہرحال یہ آپ کو بتانا تھا۔ اس کے بعد ایک نیا قانون ہوا ہے، پاس ہوا ہے، حالانکہ 2-3 دن پہلے لاہور ہائی کورٹ سے توقع بھی نہیں تھی، انہوں نے بہت زبردست فیصلہ دیا۔ فیصلہ کیا تھا کہ یہ جو ڈی سی ہے نا، یہ کسی کو بند کرنے کے آرڈر جاری کر دیتا ہے، ایم پی او جسے کہتے ہیں کہ جی اس کو بند کر دیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ خبردار 5 دسمبر تک ایم پی او کے تحت کسی کو آپ لوگوں نے گرفتار کیا تو جس کو مرضی ہے جی ایم پی او کے تحت جی یہ امن عامہ کا مسئلہ ہے، پکڑ کے گرفتار کر لیا، اور پکڑنا پی ٹی آئی کے لوگوں کو ہے، آپ کو پتہ ہے کانگریس کے یا بی جے پی لوگوں کو تو پکڑنا نہیں ہے، وہ تو بڑے پیارے لگتے ہیں ان کو، بی جے پی والے مودی ہو گیا وہ تو ان کے بڑے پیارے ہیں، ان کو تو نفرت پی ٹی آئی سے ہے اور پی ٹی آئی کے کارکنوں سے ہے۔ اس نے لاہور ہائی کورٹ نے حکم جاری کر دیا۔ آج انہوں نے کیا کیا؟ آج انہوں نے قومی اسمبلی میں اس سے خطرناک بل پیش کر دیا، 3 مہینے تک سیکیورٹی فورسز، آرم فورسز کسی بندے کو اٹھا لیں اور بس اٹھا لیں، اوکے سجنا چلے چلے، مارے، منگول بن جائیں، تاتاری بن جائیں، نویان بن جائیں، ارطغرل کی طرح ہاتھوں میں کیلیں ٹھوکیں، الٹا لٹکائیں، چمڑی اتاریں، اور اگر ان کے پاس شواہد ہوں، یہ 7 شرط ہے، تو ان کے پاس تو شواہد پہلے فوٹو کاپیاں ہوئے پڑے ہیں، ان کے پاس تو درازیں بھری ہوئی ہیں شواہد کی۔ یہ کالا قانون پیش ہوا ہے، اور پیش کس نے کیا ہے؟ محسن نقوی نے۔ محسن نقوی کو ووٹ کس نے دیے کوئی پتہ نہیں ہے، محسن نقوی کون ہے کوئی پتہ نہیں ہے، پہلے 24 چینل کا مالک تھا، بس 2% کا بندہ تھا، لیکن اس کے بعد اس کو ایسے بھاگ لگے، پہلے یہ وزیر اعلیٰ بن گیا پنجاب کا، وہاں اس نے یزیدیت رقم کی، حالانکہ نقوی ہے، وہاں پہ اس نے عبید اللہ ابن زیاد کا کردار ادا کیا۔ عبید اللہ ابن زیاد نے نا کوفہ میں 2 ٹیکٹکس آزمائے تھے، ایک خوف کا اور ایک پیسوں کا، یعنی اس نے لوگوں کو کہا تھا کہ جنہوں نے سر قلم کروانے ہیں تو وہ حسین کا ساتھ دیں یا پھر دمڑی۔ کئی لوگوں نے میری طرح جو لوگ تھے انہوں نے دمڑی لے لی کہ سٹو، اور کئی لوگ جو ہے نا بزدلی سے بھاگ گئے، جس طرح اب کئی لوگ بھاگ جاتے ہیں۔ محسن نقوی نے یہ 2 ہتھیار استعمال کیے، کیونکہ اس نے تاریخ پڑھ رکھی تھی نا، نقوی ہے نا، عبید اللہ ابن زیاد سے دور پار کی شاید رشتہ داری بھی نکل ہے اس کی۔ اس نے وزیر اعلیٰ بن گیا، پھر وزیر داخلہ بن گیا، پھر سینیٹر بن گیا، یعنی جس طرح اس نے ترقی کی ہے نا، اس طرح بل گیٹس اور وارن بفیٹ نے دنیا میں ترقی نہیں کی۔ یہ ہے پاکستان، یہ ہیں رشتہ داریاں، یہ ہے قربہ پروری۔ اس نے نیا قانون پیش کر دیا ہے، 3 مہینے تک کسی بندے کو پکڑ لیں اور پھر آپ کسی عدالت کو جواب دہ نہیں ہے، کوئی ریمانڈ نہیں ہے، کوئی ملاقات نہیں ہے، اور یہ پکڑا کس کو جائے گا؟ جی پی ٹی آئی والوں کو، انہی کے روزانہ۔ دہشت گردی کو انہوں نے مذاق نہیں بنا دیا، اب تو یعنی ہر بندے پہ ایمان مزاری سے مجھے 1000 اختلاف ہے، لیکن جو بندہ غائب ہوتا ہے نا، لاپتہ ہوتا ہے، اس کے لیے میں دیکھتا ہوں کہ ایمان مزاری اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہنچی ہوتی ہیں، میں بھی اکثر جاتا ہوں، اور یہ بھی آپ کو بتایا کہ اکثر کیس ایمان مزاری جو ہے نا فری لڑتی ہیں، اس پہ دہشت گردی کا مقدمہ کیا کیا ہے انہوں نے۔ ایمان مزاری نے ایک بیریئر پڑا تھا روڈ پہ، وہ لیٹ ہو رہی تھی، اس نے بیریئر ہٹا دیا، گاڑی گزار لی، دہشت گردی کا مقدمہ۔ انہوں نے دہشت گردی کا نام بدنام کر دیا ہے، حالانکہ پہلے دہشت گرد فلاں جی دہشت گرد ہے، بڑا ٹیکا ہوتا تھا۔ اب کوئی اوریجنل دہشت گرد گبر سنگھ کی طرح آ کے ان کو 2 لگائے چپیڑیں کہ تم لوگوں نے ہمارے سٹیٹس کا بھی بیڑا غرق کر دیا، ہم اچھے خاصے بندے تھے، عزت والے دہشت گرد، تم لوگوں نے ہر کسی کو دہشت گرد بنا دیا ہے۔ تو یہ قانون کس پہ اپلائی ہوگا؟ کون 3 مہینے کے لیے جائے گا؟ کون غائب ہوگا؟ کس کی چمڑی ادھیڑی جائے گی؟ کس کے ناخن کھینچے جائیں گے؟
کس کے جو ہے نا وہ سینے سے بال اکھاڑے جائیں گے. مجھے یہ سن کے بڑا ڈر لگتا ہے کیونکہ میرے سینے پہ بہت بال ہیں, یقین کریں. تو یہ بڑا ڈر لگتا ہے کہ پلاس سے کھینچتے ہیں. چلے ہاتھوں سے کھینچیں, کوئی تھوڑی بہت کرٹیسی بھی ہوتی ہے, پلاس سے کھینچتے ہیں. تو یہ جی آج بل پیش ہوا ہے کہ 3 مہینے کے لیے بندہ غائب کر دو. بالکل قانونی ہوگا, آئینی ہوگا, موجیں ہی موجاں. اس کے بعد ایک اور حکومتی ٹٹی ہے, ٹوٹ ہے, فیصل واڈا. یہ شخص نا یہ ہر وقت پی ٹی آئی والے کہتے ہیں بنی گالا میں پڑا رہتا تھا. جس طرح کوئی لگڑ, کیونکہ کراچی کا ہے نا بیسیکلی, تو جس طرح ایک یعنی لگڑ ہوتا ہے جس کا ملنگ, جس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا, اسٹیشنوں پہ آپ کو نظر آتے ہوں گے, یہ کراچی سے آتا اور بنی گالا میں پڑا رہتا. اور یہ عمران خان کے جو ہے نا وضو کے لیے یہ پانی لے کے جاتا. پھر یہ عمران خان کو کئی دفعہ اس نے جوتے بھی رکھے عمران خان کے سامنے, یہ خود تسلیم کر چکا ہے. پھر اس نے کہا وہ یار مریم نواز والا راستہ جو ہے نا وہ بڑا زبردست ہے, ہاتھ جھکاؤ, کان پکڑو, پچھو لتاں کھاؤ, موجہ ہی موجہ. اس نے وہ راستہ اختیار کر لیا, یہ ٹوٹ بن گیا. جب باجوہ جا رہا تھا اور اعلیٰ حضرت حافظ صاحب آ رہے تھے تو یہ اس تقریب میں بھی موجود تھا. اس نے اب جو ہے نا وہ کہا ہے کہ جس دن مراد سعید پکڑا گیا نا اس دن جنرل فیض امید لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ اور عمران خان کو پھانسی ہو جائے گی. کہ اور پھر اس نے لنک کیا کیا, اس نے لنک کیا کہ عرش شریف کو قتل جو ہے نا وہ فیض نے کروایا تھا, فیض امید نے. اور یہ ساری جو سٹوری ہے نا یہ الف سے لے کر یہ تک اس سٹوری کا عمران خان کو پتہ ہے اور مراد سعید کو پتہ ہے. اب یہ کیوں ہو رہا ہے یہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. مراد سعید سے خوف یہ ہے, اگر اس وقت پی ٹی آئی میں کوئی 2IC ہے نا, سیکنڈ ان کمانڈ, وہ مراد سعید ہے, وہ کراؤڈ پلر ہے. یعنی ایک تو مراد سعید کو ڈرایا جا رہا ہے کہ وہ باہر نہ آئے, کیونکہ میں نے بتایا کہ احتجاج کا پروگرام بن رہا ہے. اور اس کو جس طرح بھی جو میں نے عبید اللہ ابن زیاد کے ہتھیار بتائے, ڈرانا اور پیسے, تو مراد سعید کو یعنی باہر آنے سے پہلے یہ ٹٹی نے, بلکہ سوری ٹوٹ نے یہ پہلے کہہ دیا ہے کہ جس دن مراد سعید پکڑا گیا نا اس کے ہفتے کے اندر اندر جو ہے وہ جنرل فیض اور عمران خان کو پھانسی ہو جائے گی. پہلے اس نے کتنے بکواس کیے اس ٹٹی نے. اس ٹٹی نے کہا تھا کہ 8 فروری تک پی ٹی آئی نہیں ہوگی, 8 فروری تک پی ٹی آئی تھی. اس نے کہا جی ووٹ ڈالنے کوئی نہیں نکلے گا, لوگ نکلے. اس نے کہا جی کوئی سیٹ جیت کے دکھائے پی ٹی آئی نے 2/3 اکثریت لے لی. یہ اس کی پہلے میں ٹٹی صاحب بلکہ سوری ٹوٹ صاحب کی جو ہے نا وہ آپ کو پیشگوئیاں بتا رہا ہوں کہ یہ پیشگوئیاں ہیں اس کی. یہ یعنی لوگ جو عمران خان کے ساتھ لگ کے, میں نے آپ کو پہلے بتایا نا کہ عمران خان خود کہتے ہیں کہ میری ماں کہتی تھی میری بہنوں کو کہ یہ رل جائے گا, یہ لوگوں پہ ٹرسٹ کرتا ہے, لوگ اسے دھوکہ دیں گے. اب دیکھ لیں, یہ عمران خان نے خود کہا ہے, خود ایک انٹرویو میں, اور عمران خان کی ماں سچی تھی. کیسے کیسے سمپولیے, کیسے کیسے لوگ, کہاں فیض امید, کہاں عرش شریف, کہاں مراد سعید, کہاں عمران خان, آپ خود ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں. تو اگر ان کو عرش شریف کا اتنا درد ہے تو تھریٹ کریں نا کینیا کو کہ ہمیں 1 ہفتے کے اندر رپورٹ چاہیے, بنائیں JIT, بنائیں 5 ججوں پہ مشتمل کمیشن کی کس نے مارا ہے عرش شریف کو. عمران نے مارا ہے تو عمران کو لٹکائیں, فیض امید نے مارا ہے تو فیض امید کو لٹکائیں, مراد سعید نے مارا ہے تو مراد سعید کو لٹکائیں. لیکن وہ کام تو کرنا نہیں ہے, پتہ ہے. وہ چلیں مراد سعید کو چھوڑیں یا عرش شریف کو چھوڑیں, جو عمران خان پہ حملہ ہوا وزیر آباد میں اس کی FIR, کس نے فائرنگ کروائی, کس نے منصوبہ بنایا, اس کا کیا بنا. عرش شریف صاحب تو گئے نا جنت, تو عمران خان کا کیا بنا, نیت ہی نہیں ہے. تو بہرحال یہ ٹوٹ صاحب نے نئی شرلی چھوڑی ہے کہ مراد سعید جس دن پکڑا گیا تو فیض امید کو بھی پھانسی ہوگی اور عمران خان کو بھی ہوگی. دیکھ لیں گے جی, آپ پھانسی دے کے دیکھ لیں. یہ 77 نہیں ہے, عمران خان بھٹو نہیں ہے, PTI پیپلز پارٹی نہیں ہے, قطعی طور پہ مصطفیٰ کھر
جب بھٹو کو پکڑا گیا تو فیض علی چشتی، لیفٹیننٹ جنرل فیض علی چشتی کے قدموں میں پڑا تھا کہ کسی طریقے سے مجھے نکالو، اور پھر فیض علی چشتی کے بقول میں نے مصطفیٰ کھر کو لندن نکالا۔ یہ اس وقت کی پیپلز پارٹی تھی، اور یہ 77 سال سے ظاہر ہے کیا کہتے ہیں ویسٹ انڈیا کمپنی 77 سال سے رنگ بدل بدل کے فیض چشتی آ گیا، کبھی مونچھوں والا، کبھی مشرف آ گیا، کبھی ندیم انجم آ گیا اٹھ کے منہ والا، کبھی کون آ گیا کبھی کون آ گیا، یہ تو ہمیں پتہ ہے۔ تو بہرحال جی یہ ٹٹی صاحب نے، سوری پھر ٹٹی کہہ گیا ہوں، ٹوٹ صاحب نے کہا ہے کہ ان دونوں کو جو ہے وہ سزائے موت ہوگی۔ اس وقت 7,96,096 مربع کلومیٹر کی ایک ایٹمی طاقت وہ ایک مسئلے پہ اٹکی ہوئی ہے، عمران خان اور پی ٹی آئی۔ یہ 25 کروڑ، یہ کیڑے مکوڑے، ان کا رزق، ان کی نوکریاں، ان کے ہسپتال، ان کے سکول، سنا 1 لاکھ سے زیادہ اساتذہ کو گھر بھیجا جا رہا ہے، بھاڑ میں گئے۔ ہم نے اپنے سکور سیٹل کرنے ہیں، لیکن ایک منصوبہ تم بناتے ہو، ایک منصوبہ ہم بناتے ہیں، ہم مین کے وہ، اور ہمارا منصوبہ تمام منصوبوں کا امام ہوتا ہے۔ کدھر گیا ندیم انجم؟ ابھی میرا خیال ہے پبلک میں نہیں نکلا۔ بہرحال اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا کریم رب آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔